अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, आखिरकार पाकिस्तान ने भारत से बदला ले लिया है। पाकिस्तान के शाहीनों ने भारतीय सूरमाओं को धूल चटा दी है और पाकिस्तान ने भारत से एक बहुत बड़ी फतह हासिल कर ली है। जी हाँ नाज़रीन किराम, आज मुत्तहिदा अरब इमारात के अंदर दुबई के क्रिकेट स्टेडियम के अंदर एक बड़ा टाकरा था, एक बड़ा मार्का था जिसमें पाकिस्तान और भारत की दोनों क्रिकेट टीमें आमने सामने थीं। आज का मैच माजी की तरह एक बहुत बड़ा मार्का था। आप जानते हैं पाकिस्तान और भारत दोनों रिवायती हरीफ हैं और पाकिस्तान और भारत का जब भी कभी मैच होता है तो वो बड़ा टफ मैच होता है और पाकिस्तान के 25 करोड़ मुसलमान और भारत के अंदर बसने वाले 40 करोड़ मुसलमान और इसी तरह से भारत के अंदर बसने वाले दीगर लोग ये मैच बड़े शौक से देखते हैं। जो लोग मैच नहीं भी देखते वो भी ये मैच देखते हैं। वजह यह है कि पाकिस्तान और भारत ये रिवायती हरीफ हैं। पाकिस्तान की फतह एक तरह से बहुत बड़ी फतह होती है, पाकिस्तान के लोगों के लिए भी और भारतीय मुसलमानों के लिए भी और मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के लिए भी। तो इसलिए ये मैच बड़ा अहम होता है जब कभी भी पाकिस्तान का मैच हो। इससे पहले कि मैं आगे चलकर आपको कुछ मज़ीद चीज़ें बताऊं, एक बात जो अहम बात है वो समझने की है, वो ये है कि जब कभी जहां कहीं मुसलमान किसी भी तरह से जीतते हैं, किसी भी तरह से आगे बढ़ते हैं, चाहे वो खेलों का मैदान हो, चाहे वो कोई और सरगर्मी हो, तो यकीनन मुसलमानों को खुशी होती है। मैं यहां पर आपको एक हवाला देना चाहता हूं। कुरान पाक की सूरत है सूरह रूम, और ये सूरह रूम और इसकी जो इब्तिदाई आयात हैं उनका जो शान नुज़ूल है, यानी वो आयात जिस वाक़े के पस मंज़र में उतरी हैं, वो अगर आप पढ़ें और आप मालूम करें तो आपको मालूम होगा कि किस तरह से मुसलमानों की फ़तह पर, यानी जो मुसलमान हैं उनकी फ़तह पर मुसलमान कैसे खुश होते हैं, या कम अज़ कम जो मुसलमानों के हम ख्याल होते हैं उनकी फ़तह भी एक तरह से खुशी बख्शती है। सूरह रूम का आगाज़ होता है अलिफ लाम मीम गुलिबतिर रूम फ़ी अदनल अर्दी वहुम मिन बादि गलबिहिम सयग़लिबून। इसके पस मंज़र में मुफस्सिरीन ने एक वाक़या बयान किया है कि माज़ी के अंदर रूम और फ़ारस दो बड़ी ताकतें होती थीं और रूम की ताकत फ़ारस के साथ लड़ती थी, यानी फ़ारस और रूम की लड़ाइयाँ होती रहीं। तारीख़ के अंदर ये बात मौजूद है। रूमी लोग चूँकि एक तरह से वो अहले किताब थे और वो फ़ारसियों के मुकाबले में जो कि आतिश परस्त थे, उनके मुकाबले में कम अज़ कम वो एक तरह से खुदा का इकरार तो करते थे। तो जब उनकी जंग हुई और उस जंग के अंदर रूमियों को फतह मिली तो मुसलमानों को उससे एक तरह से खुशी हुई कि कम अज़ कम अहले किताब जो आतिश परस्त हैं उनसे जीत गए। तो इसलिए जब कभी भी मुसलमानों के लिए कोई भी जीत होती है किसी भी मार्के में, वो मुसलमानों को एक तरह से खुशी बख्शती है। और यहाँ तो आप जानते हैं कि वहाँ आतिश परस्त थे और यहाँ बुत परस्त लोग हैं, तो इनके मुकाबले में जब कभी भी कोई मैच होता है तो वो एक बड़ा मैच तस्वर होता है। तो बहरहाल नाज़रीन किराम, ये अगरचे खेल का मैदान था, तफरीही सरगर्मी थी, और आप जानते हैं बहुत से लोग हैं जो इस चीज़ को फॉलो करते हैं। तो आज भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप का जो अहम मैच था वो आज हुआ है। और इससे पहले जो एक मैच हुआ पिछले हफ्ते, उस मैच के अंदर पाकिस्तान को शिकस्त हो गई थी और उसकी वजह भी पाकिस्तान की कुछ अपनी बैटिंग के अंदर खामियां थी, वो थी। और इसी तरह से पाकिस्तान ने कुछ अच्छा स्कोर नहीं किया था जिसकी वजह से पाकिस्तान को शिकस्त हुई। लेकिन आज का जो मैच था वो बड़ा अहम था और आज के मैच के अंदर तमाम नज़रें इस बात पर जुड़ी हुई थी, गड़ी हुई थी कि पाकिस्तान को ये मैच जीतना चाहिए। अगर आज पाकिस्तान मैच हार जाता तो यकीनन इससे पाकिस्तान के लोगों जो कि पहले ही भारत के साथ मौजूदा हुक्मरानों के पसे पर्दा ताल्लुकात से नाले हैं, वो यकीनन इसी को, यानी हुक्मरानों की जो नहूसत है उसको सबब करार देती। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के शाहीनों ने आज अच्छा मुकाबला किया और बिल आखिर पाकिस्तान मैच जीत गया। अगरचे बड़े मुश्किल से जीता गया है लेकिन बहरहाल ये मैच जीता गया है। अब नाज़रीन किराम, जो आज का ये क्रिकेट मैच था, इस हवाले से मैं मुख्तसरन आपको बताना चाहता हूँ कि पहले बैटिंग इंडिया ने की थी और 20 ओवर का ये मैच था जिसके अंदर 181 रन उन्होंने बनाए और उनके 7 आउट हुए। पाकिस्तान के क्रिकेट टीम ने या पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने अच्छी बॉलिंग की है। अगरचे शुरू में स्कोर भारत का ज़्यादा हो गया था और भारत ने ज़्यादा स्कोर मारा, लेकिन बहरहाल अच्छा पाकिस्तान ने खेला और कमबैक किया और कुछ मिस फील्डिंग भी हुई जिसकी वजह से फ़खर जमान वो काफ़ी ट्रेंडिंग में, ट्रोल भी उनको किया गया है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन इकराम, मेरी अपनी ज़ाती राय के अंदर फ़खर जमान को पहले नंबरों पर खिलाया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, यानी वो ओपनिंग करते हैं तो उनसे ओपनिंग करवानी चाहिए।
پاکستان نے جواب میں بڑی اچھی شاندار بیٹنگ کی اور بابر اعظم پچھلی میچ کی طرح اب تک اسٹرگل کرتے ہوئے دکھائی دیے اور وہ جلدی آؤٹ ہو گئے، لیکن محمد رضوان ایک اچھے دیندار کرکٹر ہیں اور بڑے ایماندار کرکٹر ہیں اور بڑے وہ اسٹرگل کرنے والے شخص ہیں۔ انہوں نے بڑا اچھا کھیلا اور 70 رنز کی انہوں نے اننگ کھیلی اور ایک بہترین پاکستان کو لیڈ انہوں نے کیا اور طاقت اور سپورٹ فراہم کی۔ اور پھر ناظرین اکرام درمیان میں جا کر میچ کچھ پھنسا بھی اور آخری لمحات تک پھنستا رہا، لیکن بہرحال محمد آصف نے اسٹرگل کرتے ہوئے پاکستان کو کسی حد تک اس میچ سے نکالا اور پھر پاکستان ایک بال رہتی تھی کہ پاکستان نے سکور 182 کر لیا اور 5 وکٹوں سے میچ جیت لیا۔ یہ تو میچ کی کہانی ہو گئی۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ افغانستان سے بھی پاکستان کا میچ ہے اور وہ بھی بڑا ایک کانٹے دار مقابلہ ہوگا، اور ایک طرح سے افغانستان کی جو کرکٹ ٹیم وہ پاکستان کو روایتی حریف سمجھتی ہے۔ اور پھر جو ایشیا کپ کا فائنل ہے یہ کون جیتے گا، یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ تو بہرحال اس میں جو دو بڑی ٹیمیں ہیں یعنی انڈیا اور پاکستان، ان کے بیچ ہی عوام توقع کر رہی ہے کہ فائنل ہونا چاہیے اور انہی کے بیچ فائنل ہو تو اچھا رہے گا، اور اس میں پاکستان کو عملاً بھارت کو ایشیا کپ کا فائنل ایک مرتبہ پھر ہرا کر اپنی بالادستی قائم رکھنی چاہیے، اور یہ تبھی ہوگا جب ٹیم کے اندر سفارش نہیں ہوگی، پرچی نہیں ہوگی، اور جو میرٹ ہے اس کی بنیاد پر فیصلے ہوں گے۔ عام طور پر پاکستان کے اندر ایسا ہوتا ہے اور دیکھا گیا ہے کہ پرچیاں بھی چلتی ہیں، سفارشیں بھی چلتی ہیں، اور بالخصوص جو آج کل حکومت ہے یہ تو سفارشوں پر ہی آئی ہے اور سازشوں کے ذریعے سے آئی ہے۔ اگر اس طرح ہوا تو پھر بہرحال کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال پاکستان کی ٹیم ابھی تک اچھا کھیل رہی ہے اور سب لڑکے جو ہیں وہ پاکستان کے کرکٹ ٹیم کے وہ ایک طرح سے میرٹ پر ہی کھیل رہے ہیں، اور کچھ چینجنگ ہیں، کچھ غلطیاں ہیں، انہیں ضرور درست کر لینا چاہیے تاکہ آئندہ پاکستان کو جو توقع ہے بھارت کے خلاف وہ ضرور ہونی چاہیے۔ اب یہاں پر ناظرین اکرام یہ ساری ویلاگ بنانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ بھارت کے لوگ ہیں وہ بڑے تعصب کا شکار ہوتے ہیں، وہ عام طور پر پاکستان کو وہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، اور بلکہ وہ پاکستان کے بارے میں یہ تاثر رکھتے ہیں کہ پاکستان پر ان کو قبضہ کرنا ہوگا، پاکستان کو ہرانا ہوگا، اور بڑے ان کے نعرے ہوتے ہیں اور سوشل میڈیا پر پاکستان کے خلاف بہت کچھ وہ بکتے ہیں یا کہتے ہیں۔ لیکن بہرحال ناظرین اکرام پاکستان اور بھارت کی جو کرکٹ ٹیم ہے جب دو میچوں میں آمنے سامنے آئی، اگرچہ پاکستان اور بھارت کے روایتی طور پر تعلقات اس طرح سے نہیں ہیں، لیکن بہرحال جو اچھا جو ایک طرح سے ماحول تھا وہ دیکھنے کو ملا کہ کھلاڑی ایک دوسرے کے ساتھ نہ تو لڑے اور نہ ہی ماضی کی طرح جس طرح سے ایک دوسرے سے لڑ بھی پڑتے تھے، گالم گلوچ بھی ہو جاتے تھے، وہ اس طرح سے ماحول نہیں دیکھنا پڑا، اچھی بات ہے۔ اب یہاں پر ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ بھارت اور پاکستان کے بیچ دوستی کو لے کر ایک بڑی بات کی جاتی ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان کو بھارت سے دوستی کر لینی چاہیے اور تعلقات اچھے کر لینے چاہیے، اور روایتی طور پر ایک دوسرے کے یہاں کرکٹ میچ بھی ہونے چاہیے، اور جو تعلقات ہیں وہ بڑے اچھے ہونے چاہیے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ موجودہ حکومت شہباز شریف کی حکومت وہ مودی سے اچھے تعلقات رکھتی ہے، لہٰذا یہ تعلقات کرکٹ کے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ اور ماضی کے اندر پاکستان کی سیاست میں جو کرکٹ ڈپلومیسی ہے یہ بڑی عام رہی ہے، جنرل ضیاء کے دور میں اور اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی، تو اس لیے اب بھی کہا جاتا ہے کہ کرکٹ ڈپلومیسی کے ذریعے سے پاکستان اور بھارت کے تعلقات اچھے ہونے چاہیے۔ ناظرین کہا پاکستان کو کوئی اعتراض نہیں ہے بھارت سے تعلقات اچھے رکھنے میں، لیکن پاکستان کا ایک مطالبہ ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر کے مسلمان ہیں ان پر ظلم نہ کیا جائے، وہ ظلم بند کر دیا جائے، اور آرٹیکل 370 کو ختم کر کے جو وہاں کا سٹیٹس ختم کیا گیا اور کشمیریوں کی زمینوں پر قبضہ کیا گیا اور کشمیریوں کو وہاں سے نکالا گیا، گرفتار کیا گیا، تشدد کیا گیا، اور جس طرح سے وہاں پر ہندوؤں کو ڈومیسائل جاری کر کے نان کشمیریوں کو وہاں پر ایک طرح سے سٹیزن بنا دیا گیا ہے، تو یہ غیر قانونی عمل ہے، پاکستان اس کی حمایت نہیں کرتا، لہٰذا بھارت اگر اپنے اس فیصلے سے پیچھے ہٹتا ہے تو پاکستان تعلقات اچھے کر لے گا، اور عمران خان کی حکومت میں بات کہی بھی گئی۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اب بھارت کے تمام مطالبات کے سامنے پاکستان ایک طرح سے جو موجودہ حکمران ہیں یہ سرنڈر ہو رہے ہیں اور بھارت کی ہر بات مان کر بھارت کے ساتھ یارانے بڑھا رہے ہیں، جو کشمیریوں سے ایک طرح سے دھوکہ کرنے کے مترادف ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کا یہ فرمان ہے، اور پھر بھارت کے اندر جو مسلمانوں پر ہوتا ہے، جو کچھ بیتتا ہے مسلمانوں پر، پاکستان کا مطالبہ ہے کہ وہاں بھی انسانی حقوق کا کم از کم پاس ہونا چاہیے اور مسلمانوں کو تشدد اور اسی طرح سے مسلمانوں پر حملے بند ہونے چاہیے۔ تو یہ وہ بنیادی اختلافات ہیں، باقی رہا ان کا اپنا مذہب ہے، جیسے وہ خیالات رکھتے ہیں، جیسے وہ نظریات رکھتے ہیں، رکھتے رہیں، لیکن جب وہ مسلمانوں پر حملہ کرتے ہیں کشمیر پر اور باقی پاکستان کے خلاف تو یہ چیزیں، یا مقدس چیزوں کے خلاف تو یہ چیزیں قبول نہیں ہیں۔ تو اس لیے یہی ایک درمیانی بات ہے جو بھارت کے مقابلے میں کہی جا سکتی ہے۔ بہرحال اس کام یہ ویڈیو عام کر دیں، مزید خبروں کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔